Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to 30 झूठे नबी आएंगे। नबी आएंगे लेकिन होंगे झूठे, नबूवत का दावा करें। और आपने फरमाया वो सारे दज्जाल होंगे, जो उनको मानेगा वो भी काफिर। और ये भी मसला याद रखें कि अगर कोई शख्स कहता है कि मैं नबी हूं हुजूर के बाद, उससे ये कहना कि तू अपने नबूवत का सबूत पेश कर, सबूत मांगने वाला भी काफिर हो जाएगा। क्योंकि जब अल्लाह और उसके रसूल ने कह दिया है कि किसी और नबी ने नहीं आना, तो फिर हमारा ये ईमान और यकीन है कोई जितने मर्जी करामतें पेश करता रहे, हम उसको नबी तस्लीम नहीं करेंगे। हुजूर के जमाने में मुसैलमा कज़्ज़ाब आया, जिसने कहा मैं भी नबी हूं। उसने मेरे नबी को एक खत लिखा और उस खत में उसने लिखा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मेरे साथ एक मुआहदा करें। मुआहदा ये करें कि जब तक आप जिंदा हैं आप नबी रहेंगे, और जब आप दुनिया से रुखसत हो जाएंगे तो मैं नबी हो जाऊंगा। ये मेरे साथ आप मुआहदा करें। और अगर आप ये भी नहीं करते तो फिर ये मुआहदा करें कि अरब के एक हिस्से में मैं नबी बन जाता हूं और एक हिस्से पे तुम नबी बन जाओ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उसका खत पढ़ा तो आपने उसको जवाब में एक खत लिखा, और उस खत में यह था कि मैं अल्लाह का रसूल हूं, अंत कज़्ज़ाब और तू झूठा है। ये खत आपने लिखा। तो आपके हाथ में वो खत था, सहाबे कराम बैठे थे। आपने फरमाया कोई है जो मुसैलमा कज़्ज़ाब को ये खत दे के आए। मुसैलमा कज़्ज़ाब के पास बड़ी तादाद थी, बड़े लश्कर थे, बड़ा असला था, वो मामूली आदमी नहीं था। उसके पास जाने का मतलब है मौत के मुंह के अंदर जाना। उसके पास जाने का मतलब है कि अपने आप को मौत के हवाले करना। लेकिन जो लोग खत्म नबूवत का अकीदा रखते हो और जो हुजूर की खत्म नबूवत पे मरने को सआदत समझते हो, उनके लिए इससे बेहतर मौत हो ही नहीं सकती कि खत्म नबूवत में मौत आ जाए। हबीब बिन ज़ैद एक गरीब सा सहाबी टोकरे में खजूरें रख के बेचता था। उसने जब ये बात सुनी ना कि हुजूर फरमा रहे हैं ये खत कौन दे के आएगा, तो फौरन बोला, उसके मुंह में खजूर के दाने थे, तो उसने कहा या रसूल अल्लाह ये ड्यूटी मेरे ज़िम्मे लगाएं, ये खत मुसैलमा तक मैं पहुंचाऊंगा। तो साथ एक सहाबी बैठे थे, उसने कहा ओ हबीब ओ खजूर तो खा ले फिर बात करना। कहा कहीं ऐसा ना हो मैं खजूर खाता रह जाऊं और मेरी जगह पर ड्यूटी किसी और की लग जाए, ये सआदत तो मैं हासिल। अब ये हबीब जो थे कमजोर से थे, दुबले पतले थे, कोई पीछे खानदान और बिरादरी भी इतनी बड़ी नहीं थी, लेकिन ईमान की ताकत देखे। कहा या रसूल अल्लाह मुसैलमा के पास मैं जाऊंगा, ये खत उसके मुंह पे जाके मारूंगा। हुजूर ने उसे अपना घोड़ा दिया और उसे अपना नेजा दिया। उसके 12 बच्चे थे हबीब के, बीवी भी जिंदा थी। न बीवी को मिला न बच्चों को मिला, वो गरीब खजूर बेचने वाला, फेरी लगाने वाला। साहबा कहते हैं जब वो घोड़े पे बैठा उसकी अदा ही बदल गई, यूं लग रहा था कि जैसे कुछ जर्नैल जा रहा है। दौड़ के गया, मुसैलमा तख्त पे बैठा हुआ था,
اور یہ حبیب بن زید آئے اور انہوں نے آ کے اس کے سامنے کھڑے ہو کے کہا اور مجھے پہچانا ہے؟ تو مسلمہ نے کہا کون ہو تم؟ تو حضرت حبیب بن زید نے اپنا نیزہ جو حضور نے دیا تھا وہ زمین میں گڑا گھسایا. تو مسلمہ نے کہا تو ہے کون؟ تو کہنے لگے ہو تو محمد کے غلام کے چہرے سے نہیں پہچانتا کہ میں کون ہوں؟ اور میں حضور کا غلام ہوں حبیب، تیرے خط کا جواب لایا ہوں. اس زمانے میں جو بادشاہ ہوتے تھے وہ خط خود نہیں پڑھتے تھے، انہوں نے بندے رکھے ہوتے تھے جو خط پڑھتے تھے. تو مسلمہ نے اپنے منشی سے کہا خط پڑھو. اس نے جب خط پڑھا تو اس میں لکھا ہوا تھا انت کذاب، تو جھوٹا ہے. تو جب مسلمہ کذاب نے یہ لفظ سنا نا کہ خط میں حضور نے لکھ کے بھیجا ہے انت کذاب، تو جھوٹا ہے، تو وہ آج بگولا ہو گیا. اور اس نے حضرت حبیب بن زید سے کہا تم کیا کہتے ہو؟ کہا میرے نبی نے جو کہا ہے بالکل سچ کہا ہے، تو جھوٹا ہے. اب مسلمہ کذاب کہنے لگا ذرا پیچھے مڑ کے دیکھ، تلواریں، خنجر، نیزے، میری پولیس اور سپاہی کھڑے ہوئے ہیں. تو حبیب بن زید کا جملہ سنی اس نے کیا کہا. کہنے لگے مسلمہ میرے 12 بچے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو دودھ پیتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو چل بھی نہیں سکتے. جب حضور کا خط لے کے میں آ رہا تھا نا، میں نے اپنے بچوں کو مڑ کے نہیں دیکھا، تیرے نیزہ خانوں کو کیسے مڑ کے دیکھا. اس نے کہا اس کا ایک ہاتھ کاٹو. ہاتھ یہاں سے کاٹا، خون نکل رہا تھا. تو مسلمہ کذاب نے کہا اب بتاؤ تم گواہی دیتے ہو کہ محمد اللہ کے رسول ہیں؟ کہا میں گواہی دیتا ہوں محمد اللہ کے رسول ہیں. کہا وَأَنَا، اور میں. تو ہاتھ کٹا ہوا ہے. تو حبیب بن زید کہتے ہیں کہ تو جھوٹا ہے. اس نے کہا اس کی ٹانگ کاٹ دو، بائیں ٹانگ کاٹ دو. بائیں ٹانگ کاٹ دی گئی، گر گئے، اب نہ چل سکتے تھے، خون کے فوارے. اب یہاں قرآن نے بھی اجازت دی ہے کہ اگر جان کو خطرہ ہو اور ایک مسلمان اپنی جان بچانے کے لیے زبان سے کلمے کا انکار کر دے، کفر کا اقرار کر دے، تو اسلام کہتا کوئی بات نہیں، جان بچاؤ، بعد میں توبہ کر لینا. لیکن حبیب بن زید نے کہا کہ میں اپنی جان تو ختم نبوت پہ لے سکتا ہوں لیکن مسلمہ کذاب کو رسول نہیں مانوں. اس نے 3-4 مرتبہ پوچھا، یہاں تک کہ ان کے گوشت کی بوٹی نکالی زندہ انسان کی. اور آخری مرتبہ کہا اب بتاؤ کیا کہتے ہو. کہا میں اگر شہید ہو جاؤں نا تو میری گوشت کی بوٹی بوٹی سے پوچھنا، تو میری ایک ایک بوٹی کہے گی تو جھوٹا ہے، تو جھوٹا ہے، تو جھوٹا ہے. حبیب بن زید کو شہید کر دیا. جب وہ شہید ہو گئے اللہ کے نبی کو پتا چلا تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گیا. مدینہ میں تھے تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کیوں رو رہے ہیں؟ کہا میرا حبیب شہید کر دیا گیا ہے اور جبرائیل نے آ کے بتا دیا ہے کہ اللہ نے حبیب کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے. اور پھر فرمایا جاؤ اس کی ماں کو اطلاع کر دو. اب ظاہری بات ہے ماں کو جب اچانک خبر ملے تو ماں کی کیفیت کیا ہوگی. تو ماں کو جا کے بتایا صحابہ کرام نے کہ حبیب بن زید کو شہید کر دیا گیا ہے. کہا میں نے دودھ پلایا اسی دن کے لیے تھا، میں نے اپنے بیٹے کو دودھ پلایا اس لیے تھا کہ میرا بیٹا دودھ پیے، بڑا ہو جائے اور ختم نبوت دے. اگر جان دینے کی باری آئے تو اپنی جان قربان کر. کوئی مسئلہ نہیں، مجھے فخر ہے، اللہ اس کا اجر مجھے بھی دے گا، میرے بیٹے کو بھی دے گا. یہ مسئلہ ختم نبوت ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے غزوات لڑے، جتنی جنگیں لڑی،
صحابہ کرام نے جتنی جنگیں لڑی اتنے صحابہ کسی جنگ میں شہید نہیں ہوئے جتنے مسلمہ کذاب کے مقابلے میں اللہ کے رسول کے صحابہ شہید ہوئے۔ 1200 صحابہ شہید ہوئے، 700 اس میں قرآن کے حافظ تھے۔ اب اس ساری بات کا سامنے رکھ کے آپ اتنا اندازہ لگا لیں کہ ختم نبوت کے عقیدے کے لیے جان دینا کتنا ضروری ہے۔